أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير. بسم الله الرحمن الرحيم. اسلامی کیلنڈر کے ماہ شوال کی پہلی تاریخ کو پروردگار عالم نے تمام مسلمانوں کے لیے عید کا دن قرار دیا ہے. عید اسلامی شعاروں میں سے عظیم ترین شعار الہی ہے. حالانکہ متاسفانہ افسوس کا مقام ہے کہ اب اس زمانے میں کچھ افراد ایسے پیدا ہو گئے ہیں کہ جو اس شعار اسلامی کے خلاف آواز بلند کر رہے ہیں اور لگوشائی کر رہے ہیں. ان کا نعرہ یہ ہے کہ ہم عید نہیں مناتے. ان کی الگ الگ اپنے دلائل ہیں اس پہ. ہم اس موضوع پر کچھ نہیں کہنا چاہتے, صرف اتنا کہنا چاہتے ہیں کہ ہمیں اپنی تمام تر عبادتوں میں, اپنے تمام تر اعمال میں معصومین کے کردار اور ان کے عمل کو حجت بنانا. کسی کا دل کیا چاہتا ہے یہ ہمارے لیے کوئی معیار نہیں ہے. کسی کی خواہش کیا ہے ہمارے لیے اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے. ہمیں صرف یہ دیکھنا ہے کہ اہل بیت کی خواہش کیا ہے, رسول اللہ کی خواہش کیا ہے, اللہ ہم سے کیا چاہتا ہے. آیا کربلا کے واقعے کے بعد اہل بیت نے عید منائی ہے یا نہیں منائی؟ ہمیں اس سے کوئی مطلب نہیں کہ کون امام حسین سے کتنی محبت کرتا ہے, کون کربلا کو کس قدر یاد رکھتا ہے, اور اس کے دل میں واقعی امام حسین کا کتنا درد ہے کہ وہ ایک عظیم ترین شعار اسلام جو عید کا دن ہے اس کے خلاف آواز اٹھاتا ہے اور ممبر سے آ کر کے اس طریقے کی باتیں کی جاتی ہیں کہ ان کے دسویں کا دن ہے, لہذا یہ سوگ منانے کا دن ہے, خوشی منانے کا دن نہیں. میرا سوال صرف اتنا ہے, کیا کوئی اس دنیا میں امام سجاد سے پڑھ کر کے امام حسین علیہ السلام کا سوگ منانے والا یا عزادار ہے؟ کیا امام باقر سے زیادہ امام حسین کا کوئی چاہنے والا پیدا ہو گیا اس زمانے میں؟ نہیں. یہ ایک بہت تفصیلی موضوع ہے جس پر کبھی پھر انشاءاللہ تفصیل سے گفتگو کی جائے گی. دیکھنے میں یہ آیا ہے, ابھی تک جو ریسرچ کی گئی ہے اس کا جو نتیجہ ہے وہ یہ ہے کہ یہ باتیں ان افراد کی طرف سے شروع ہوئی کہ جو شیعہ نہیں تھے, کنورٹ ہوئے اور پھر انہوں نے شیعیت کو قبول کیا. اور یہ افسوس کا مقام ہے کہ ہمارے یہاں ہندوستان اور پاکستان میں ہر ایسے آدمی کو ممبر پہ بٹھا دیا جاتا ہے اور پھر وہ آ کر کے جس نے ابھی جمعہ 8 دن نہیں ہوا دین سمجھے, مذہب سمجھے, اور اسلام کے ایک فرقے سے دوسرے فرقے میں داخل ہو کر کے وہ شیعوں کے ہاں آ کر کے ممبر پر ان کو دین بتانے لگتا ہے. تو اس طریقے کی جو خرافات دین میں لائی جا رہی ہیں وہ ایسے زاگرین کے توسط سے لائی جا رہی ہیں, اور اسلام کا اور اہل بیت کی محبت کا لباس پہنا کر کے اسے بھولے بھالے مسلمانوں اور نوجوانوں کو دھوکہ دینے کی کوشش کی جا رہی ہے. خود امام سجاد علیہ الصلوۃ والسلام کی دعاؤں کا مجموعہ ہے جسے صحیفہ سجادیہ کہتے ہیں. امام علیہ الصلوۃ والسلام نے اس میں ایک دعا تعلیم کی ہے جو امام خود پڑھا کرتے تھے. وہ عید الفطر اور عید قربان کے روز پڑھنے کی دعا ہے. اب آپ بتائیں کہ اگر امام سجاد عید نہیں مناتے تھے تو عید کے دن پڑھنے کے لیے ایک دعا کیوں تعلیم کی؟ ایک بہت سارے مسائل ہیں. خود عید کیا ہے اور عید کی حیثیت کیا ہے اور دشمن کیوں اس کے پیچھے لگا ہوا ہے تاکہ ان اسلامی شعاروں کو ختم کیا جائے, عید ختم ہو جائے. آپ دیکھیں کہ عام دنوں میں جب نماز ہوتی ہے تو مسجد پوری نہیں بھرتی ہے, لیکن جب عید کا دن آتا ہے تو بعض جگہوں پہ یہ دیکھا گیا ہے کہ ایک ایک مسجدوں میں 2-2 بار یا 3-3 بار نماز پڑھانی پڑتی ہے. کیوں؟ اس لیے کہ مسجد میں جگہ نہیں ہوتی کہ تمام نماز پڑھنے والے لوگ ایک ساتھ نماز پڑھ سکیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ اتنے لوگ ہیں کہ جو نمازی ہیں
عام دنوں میں نہیں ہوتے، جمعے میں کچھ تعداد بڑھ جاتی ہے، عیدین میں اتنی بڑھ جاتی ہے کہ دو بار تین بار عید کی نماز پڑھانی پڑتی ہے، تب سب لوگ نماز پڑھ پاتے ہیں۔ یہ اتنا بڑا مجمع، یہ ایک سسٹم ہے پورا اللہ کا، یہ ایک نظام ہے اللہ کا۔ جمعے میں کوئی بات کہی جائے، روزانہ کی نماز کے بعد اگر مومنین کو کچھ واعظ کیا جائے، کچھ سمجھایا جائے، تو اس کا اثر اتنے افراد پر ہوگا کہ جو لوگ نماز میں موجود ہیں۔ جمعے میں کوئی بات کہی جائے تو اس کا دائرہ تھوڑا بڑا ہوگا، کیونکہ اس کا مجمع، اس کا کراؤڈ زیادہ ہوگا۔ عید کے دن، بقرعید کے دن اگر خطبے میں کوئی بات کہی جائے تو اس کے اپنے الگ اثرات مرتب ہوں گے۔ دشمن اس بات کو خوب اچھی طریقے سے جانتا ہے کہ نماز کے بعد خطبوں کے ذریعے سے جو واعظ کیا جاتا ہے، جو بیداری کی گفتگو کی جاتی ہے، جو لوگوں کو تعلیمات اہل بیت اور خدا اور رسول کے احکام سے لوگوں کو آشنا کیا جاتا ہے، اس کا سب سے زیادہ مؤثر موقع جو ہے وہ عید کا خطبہ اور بقرعید کا خطبہ ہے۔ لہذا اس کو ٹارگیٹ کیا جائے کہ نماز عید کی خلاف زبان کھولی جائے، تو اس کو بھی اسلام کے رنگ میں پیش کیا جائے، تاکہ جو بیچارہ، ایسا نہیں کہ سارے نوجوان جو ہیں وہ گمراہ ہیں خدا نخواستہ یا بہکے ہوئے، نہیں، مخلص ہیں بیچارے، ہمدرد ہیں بیچارے، لیکن ان کو صحیح سے دین اور مذہب نہیں بتایا گیا ہے۔ دشمن اپنی عیاری و مکاری اور چالاکی کے ذریعے سے دھوکہ دیتا ہے، فریب دیتا ہے۔ عید کیا ہے؟ عید وہ ایک عظیم موقع ہے کہ جس کو محسوس کرنے والے افراد ہی محسوس کر سکتے ہیں۔ 30 دنوں کی لگاتار عبادت، ریاضت، محنت، خلوص، تقویٰ، پرہیزگاری اور ان ساری چیزوں کو اپنانے کے بعد ایک بندہ اس بلندی تک پہنچتا ہے کہ جہاں خدا سے وہ طلب کر سکتا ہے کہ جو اللہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے اہل بیت کو عطا کیا ہے۔ ایک بہت بڑا جملہ ہے، ہمیں کیا ملا ہے اور اہل بیت کو کیا ملا ہے، ہم کس قابل ہیں اور رسول اللہ اور ان کے جانشین کس قابل ہیں، اس میں ایک بہت بڑا فرق ہے، جو فرق بالکل واضح ہے اور بیان کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ مگر آپ دیکھیں کہ جب بندہ ماہ مبارک رمضان میں عبادتوں کے ذریعے سے اپنے آپ کو اس بلند مقام تک پہنچا لیتا ہے، تو روز عید ہاتھوں کو بلند کر کے 2 رکعت نماز میں 9 مرتبہ ایک دعا مانتا ہے جسے آپ قنوت کہتے ہیں۔ کیا دعا ہے وہ؟ پروردگار ہمیں ہر اس خیر میں داخل کر دے جس میں تو نے محمد و آل محمد کو داخل کیا ہے، اور ہمیں ہر اس برائی سے نکال دے جس سے تو نے محمد و آل محمد کو دور رکھا ہے۔ اب آپ بتائیے کتنی بلند فکر ہو گئی ایک بندے، عام بندے کی، ایک بندے مسلمان کی، ایک بندے مومن کی، یہ فکر کس قدر بلند ہے کہ آج اپنے پروردگار کی بارگاہ میں یہ کچھ اور نہیں مانگ رہا ہے، یہ وہ مقام اور مرتبہ مانگ رہا ہے جو مقام اور مرتبہ محمد اور ان کے اہل بیت کو خدا نے عطا کیا ہے۔ اور یہی کمال ہے اصل میں۔ میں چونکہ وقت اس کا بہت محدود ہوتا ہے، لہذا بہت ہی مختصر میں ایک بات کہنا چاہوں گا کہ انسان بلند تب ہوتا ہے جب اس کی سوچ بلند ہو، انسان بلند تب ہوتا ہے جب اس کی فکر بلند ہو۔ انسان نہ پیسے سے بلند ہوتا ہے، نہ ڈگری سے بلند ہوتا ہے، نہ بہت اونچے اسٹیٹس سے بلند ہوتا ہے، نہ بہترین مکان اور بہترین لباس کسی انسان کو بلند کرتے ہیں۔ انسان جب بھی بلند ہوتا ہے تو اپنی سوچ اور اپنی فکر سے بلند ہوتا ہے۔ اور بلندی کا مطلب کیا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں کچھ لوگ بیٹھے ہوئے تھے، 2 کبوتر اڑتے ہوئے جا رہے تھے۔ لوگوں نے کہا، یا رسول اللہ، آپ نے دیکھا یہ دونوں کبوتر کتنے حسین ہیں؟ کہا، بے شک دونوں بہت خوبصورت ہیں، بہت اچھا اڑ رہے ہیں۔ کہا، یہ بتائیے رسول اللہ، ان دونوں اڑتے ہوئے کبوتروں میں آپ کو کون زیادہ پسند ہے؟ اب آپ سوچیں کہ اگر اس طریقے کا سوال ہم سے کیا جائے تو ہم کیا جواب دے سکتے ہیں؟ ہم شاید اس کا رنگ بتا سکتے ہیں کہ جس کا رنگ زیادہ اچھا ہے وہ زیادہ مجھے پسند ہے مثلاً، یا جو بڑا ہے، یا دوسرے عنوان سے۔ مگر رسول اللہ نے فوراً جواب دیا کہ ان دونوں میں جو زیادہ اونچا اڑا ہے وہ مجھے پسند ہے۔ یعنی خود رسول اللہ اسے پسند کرتے تھے کہ جو بلند پروازی رکھتا ہو، اس کی فکر بلند ہو، جو لوگوں میں ممتاز نظر آئے۔ جناب موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو خدا نے یہ حکم دیا کہ موسیٰ جاؤ، یوسف کی قبر تلاش کرو۔
جناب موسیٰ نکلے، کہاں جناب یوسف کا زمانہ اور کہاں جناب موسیٰ کا زمانہ، اور جناب موسیٰ بیچارے تلاش کرتے کرتے پریشان ہو گئے، مگر جناب یوسف کی قبر کا کہیں کوئی پتہ نہیں چل رہا تھا. جناب موسیٰ کے کچھ افراد، کچھ مساعدین بھی ہر طرف نکلے ہوئے تھے تلاش میں. ایک جگہ کے اوپر ایک عورت تھی، بہت ضعیف، بہت بوڑھی. اس نے کہا کہ مجھے معلوم ہے کہ یوسف کی قبر کہاں ہے. لوگوں نے کہا بتاؤ. اس نے کہا ایسے نہیں بتاؤں گا. پھر کیسے بتاؤ گی؟ کہا اپنے نبی موسیٰ سے کہو وہ خود آئے میرے پاس اور آ کر کے مجھ سے پوچھیں تو میں بتاؤں گی. یہ واقعہ اصل میں یہاں سے شروع ہوتا ہے کہ ایک شخص آیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں، اور آنے کے بعد اس نے اپنی مشکلات بیان کی کہ رسول اللہ مجھے کچھ پریشانیاں ہیں، آپ کی خدمت میں آیا ہوں تاکہ وہ پریشانیاں دور ہو جائیں. پیغمبر نے فرمایا کیا پریشانی ہے؟ کہ میں بھوکا ہوں، مجھے کھانے کی ضرورت ہے، بے لباس ہوں، لباس کی ضرورت ہے، میرے پاس مرکب نہیں، سواری نہیں، مجھے سواری چاہیے. رسول اللہ نے اپنے اصحاب کی طرف دیکھا کہ بھئی آپ میں سے کون ہے کہ جو اس کی ضرورت کو پورا کرے؟ کسی نے لباس دے دیا، کسی نے سواری کا انتظام کر دیا، کسی نے کھانا کھلا دیا، اور وہ دعائیں دیتا ہوا چلا گیا. جب وہ چلا گیا تو رسول اللہ نے اپنے اصحاب سے کہا اس سے زیادہ بہتر تو بنی اسرائیل کی وہ بوڑھی عورت تھی کہ جس نے جناب موسیٰ کو یوسف کی قبر کا پتہ بتایا تھا. ایسا نہیں تھا کہ ہمیشہ مرد ہی جو ہے وہ بلند ہو، ان کی ہی سوچ بلند ہو، کبھی کبھی عورتوں کی سوچ بھی بلند ہو سکتی ہے. لوگوں نے کہا یا رسول اللہ وہ بنی اسرائیل کی بوڑھی عورت کا کیا واقعہ ہے، وہ اس سے بہتر کیسے تھی؟ رسول اللہ نے تب یہ واقعہ بیان کیا کہ اللہ نے جناب موسیٰ کو یہ حکم دیا کہ جاؤ یوسف کی قبر تلاش کرو، اور جناب موسیٰ جب پریشان ہو گئے اور جناب یوسف کی قبر کا پتہ نہیں چل رہا تھا، تو اس بوڑھی عورت نے کہا کہ مجھے پتہ ہے مگر میں تمہارے نبی کو بتاؤں گی. لوگوں نے آ کے بتایا کہ وہ بتانا چاہتی ہے مگر ہمیں نہیں بتائے گی، آپ کو بتائے گی، آپ کو چلنا پڑے گا. جناب موسیٰ اور لازم پیغمبر ہیں، مگر حکم خدا سے یوسف کی قبر گھومنا تھا ان کو. کہا ٹھیک ہے، چلے آئے اس بوڑھی عورت کے پاس. کہا آپ بتا، میں آ گیا ہوں. اس نے کہا نہیں، میری دو شرطیں ہیں، میں یہ شرط مجھے بیان کرنی تھی، میری دو شرطیں ہیں، جب آپ ان دونوں شرطوں کو پورا کر لیں گے تو میں آپ کو یوسف کی قبر کا پتہ بتا دوں گی. موسیٰ نے پوچھا بتاؤ. کہ پہلی شرط تو یہ ہے کہ آپ خدا کے نبی ہیں، آپ کی دعا مستجاب ہے، آپ کی دعا رد نہیں ہوگی، لہذا آپ دعا کریں کہ خدا میری عمر کو واپس پلٹائے، میں جوان ہو جاؤں، آپ مجھ سے عہد کریں. آپ اندازہ لگائیے، خدا نے بلا وجہ یوسف کی قبر ڈھونڈنے موسیٰ کو نہیں بھیجا ہے، اصل میں اس عورت تک خدا پہنچانا چاہتا تھا کہ دیکھو اس قوم میں، اس بنی اسرائیل میں، اس زمانے میں ایک عورت ایسی بھی ہے کہ جس کی فکر کتنی بلند ہے، کتنا اونچا سوچ سکتی ہے. عام طور سے انسان ہاتھ پھیلاتا ہے، کیا مانگتا ہے؟ نوکری مانگتا ہے، عزت مانگتا ہے، دو وقت کی روٹی مانگتا ہے، لباس مانگتا ہے، گھر مانگتا ہے، گاڑی مانگتا ہے، اس سے زیادہ اونچا نہیں سوچتا. جبکہ ایک مرد مسلمان کو اتنا پست ذہن نہیں ہونا چاہیے، اس کی فکر کو بلند ہونا چاہیے. عورت کیا کہہ رہی ہے کہ آپ خدا سے یہ دعا کریں کہ خدا میری عمر کو واپس پلٹا ہے، میں جوان ہو جاؤں اور آپ مجھ سے عہد کریں. کہا مگر یہ میرے اختیار میں نہیں ہے. دوسری یہ کہ آپ خدا سے دعا کریں کہ خدا مجھے بہشت میں، جنت میں وہی مقام عطا کرے جو مقام آپ کا ہو. اور بتائیے، وہ دنیا میں بھی جناب موسیٰ کے گھر میں رہ کے ان کی کف بن کے رہنا چاہتی ہے، اور مرنے کے بعد بھی جنت میں جناب موسیٰ کے ساتھ رہنا چاہتی ہے. اتنی اونچی سوچ ایک عورت کی ہو سکتی ہے؟ رسول اللہ کیا کہہ رہے ہیں کہ اس مرد سے زیادہ بہتر تو بنی اسرائیل کی بوڑھی عورت تھی کہ جس نے جناب موسیٰ سے صرف کھانا، کپڑا اور سواری نہیں مانگی. یعنی وہ دیکھ رہی تھی کہ میرے سامنے کون ہے اور میں کس سے مانگ رہی ہوں تو کیا مانگوں، مگر یہ آنے والا جو آیا یہ نہیں دیکھ رہا تھا کہ میں وقت کے خاتم المرسلین پیغمبر سے کچھ مانگ رہا ہوں تو کتنا اونچا مانگنا چاہیے. رمضان میں ایک مہینے کی ٹریننگ کے بعد ایک انسان اس قابل ہوتا ہے کہ خدا سے اب نہ گاڑی مانگنا اس کی شان کے مطابق ہے، نہ روزگار مانگنا اس کی شان کے مطابق ہے، نہ
شہرت مانگنا اس کی عزت کے مطابق ہے، نہ کاروبار اور نہ ترقی نہ اولاد، کچھ نہیں۔ اب اس بلندی پہ آ گیا ہے کہ اب وہ دعا مانگے گی جس سے بڑی کوئی دعا اس دنیا میں نہیں ہو سکتی، اور وہ دعا یہ ہے کہ خدا مجھے ہر اس خیر میں داخل کر دے جس میں تو نے اہل بیت کو داخل کیا ہے، اور ہر اس برائی سے باہر نکال دے جس سے تو نے اہل بیت کو باہر نکالا ہے۔ اے پروردگار، میں تجھ سے ہر اس بھلائی کا سوال کر رہا ہوں جس کا سوال تیرے مخلص بندوں نے کیا ہے، اور ہر اس برائی سے بچنے کا مطالبہ کر رہا ہوں کہ جس سے پناہ تیرے مخلص بندوں نے مانگی ہے۔ وآخر دعوانا عن الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام على رسوله الكریم وعلى آلہ الطیبین الطاہرین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔